الله ولي الذين آمنوا. دو تین بند آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، پھر انشاءاللہ ہم دعا کر لیں گے. خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمت اللہ علیہ مولانا اشرف علی تھانوی کے خلیفہ تھے، ان کا کلام بڑا گویا مناجات اور مجذوب والا کلام ہے، وہ میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. لا الہ الا اللہ کا جو ورد ہوگا آپ حضرات اس میں بس ساتھ شریک ہو جائیں تو انشاءاللہ اور برکتیں ہمیں اور آپ کو مل جائیں گی، پھر دعا کر لیں گے. درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. فرمایا کہ یار ہے یا رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، مجھ کو فقط تجھ سے ہو محبت، خلق سے میں بیزار رہوں. ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں، سرشار رہوں. ہوش رہے مجھ کو نہ کسی کا تیرا، مگر ہوشیار رہوں. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. سب بندے ہیں کوئی نبی ہو یا ہو ولی یا شاہنشاہ، باغ دو عالم بھی ہے تیری قدرت کے حضور ایک برگے کا. کیوں نہ میں قائل ہوں کہ ہزاروں تیری خدائی کے ہیں گواہ، اور خار و گل و افلاک و کواکب کو ہو دریا مہر و ماں. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. محمد الرسول اللہ. نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ، اے میرے مولا میری مدد کر، چاہتا ہوں میں تیری پناہ. مجھ سا خلق میں کوئی نہیں گو بد کردار و نہ مسیحا، اور تو بھی مگر غفار ہے یا رب، بخش دے میرے سارے گناہ. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.